ਗੋਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਓਏ ਯਾਰ ਦੁਆ ਪੈ ਕਰਾਂ ਖਾਲੀ ਤੋਪ ਨਹੀਂ ਦੇ ਦੋ ਯਾਰ ਕੀ ਨਾ ਬਖਰ ਜੀ ਅਰੇ ਸੱਬੇ ਤੇ ਕਰ ਤੋ ਹਾਲੇ ਹਾਲ ਐਸ ਬਲੋਚ ਤੇ ਨਾ ਹਾਂ ਤੂੰ ਸ਼ਾਦੀ ਬਲੋਚ ਤੇ ਹਾਲ ਤੇ ਅੱਛਾ ਜੀ ਨਾ ਪੰਜਾਬ ਤੇਰੀ ਬੱਚੇ ਸੀ ਨਾ ਕਰੂ ਕਿੰਨੀ ਬਲੋ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم انت السلام ومنك السلام عليك يا رب السلام حينا ربنا بالسلام وادخلنا جنة السلام تبارك ربنا وتعاليك يا ذا الجلال والاكرام يا الہ العالمين تیری عطا کردہ توفیق سے یہ آپس میں دو خاندان بننے جا رہے ہیں اللہ کریم ان کو دونوں برادری کے اندر پیار خلوص اتفاق عطا فرما اللہ کریم ہم سب کو آپس میں پیار کے ساتھ دنیا کے اندر وقت پاس کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ کریم ایک نیا خاندان نیا جوڑا تیار ہو رہا ہے حضرت حسن اور حسین کی جوڑی کا صدقہ اس جوڑے کو شاد و آباد فرما اللہ کریم یہاں پر جتنے بھی بزرگ بیٹھے ہیں ان کو صحت تندرستی عمر خضری عطا فرما اللہ کریم حضرت حسن اور حسین کی جوڑی کا صدقہ جہاں جہاں بھی جوڑے بن رہے ہیں اللہ کریم ان کو نیک صاحب اولاد عطا فرما اللہ کریم اپنے والدین کی ہمیں خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما ہسپتالوں کے اندر گھروں کے اندر جتنی بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه اجمعين